अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सादिक लाइब्रेरी में आप सबको खुशामदीद है। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। वैसे मैं उसके लिए एक बिल्कुल नया आदमी था। उसके नजदीक अभी मेरे मुकाबले में चची की हैसियत ज्यादा मुस्तनद और मोहतरम थी। चची बहरहाल उसे एक खराबे से बचा कर लाई थी, लेकिन अगर मैं किसी और अच्छे मौके का इंतजार करता तो किस उम्मीद पर करता। चची का क्या भरोसा था। अगर जरी ने उससे मेरे बारे में कुछ कह भी दिया और चची ने मुझे खड़े खड़े घर से निकाल देने का हुक्म दे दिया, तब भी मुझे उसे बचाने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। चची के साथ एक औरत भी थी। उसका चेहरा उसके पेशे की चुगली का रहा था। वो भारी भरकम जिस्म और कुल्ले ठुस्से की औरत थी। चची ने उसे बड़े कमरे में बिठाया और जरी को साथ लेकर अंदर आ गई। मैं ड्राइंग रूम के दरवाजे पर मंडलाने लगा। आने वाली औरत की गूंजदार आवाज अचानक बुलंद हुई। चश्मे बदूर, ये है वो। माशाल्लाह माशाल्लाह, इस बार तो नसरन खानम तुमने हम सबको शिकस्त दे दी भाई। लड़की तो अब हमारी हो गई। तुम्हारी ही है, चची फराक दिली से बोली। उसका नाम मुझे पहली बार मालूम हुआ। मैंने कब इनकार किया है। फिर वो जरी से मुखातिब हुई। अरे अदाब करो, खबर है तुम्हारे सामने कौन बैठा है? ये कलकत्ते की नामी ग्रामी बेगम है, मेहताब बेगम। मैंने झांक कर देखा। जरी ने उसे अदाब किया। मेहताब बेगम ने जवाबन उसे सीने से लगा लिया। चची नसरन खानम ने बावर्ची को आवाज दी। बावर्ची इस तरफ आया तो मुझे अपनी जगह से हटना पड़ा, इसलिए मैं बाकी हाल देख और सुन नहीं सका। मेहताब बेगम देर तक बैठी रही। फिर नसरन जरी को उसके कमरे में भेजकर मेहताब बेगम को बड़े दरवाजे तक रुखसत करने गई। मौका अच्छा था, मगर मैं जानबूझकर जरी के कमरे में नहीं गया। फिर नसरन खुद भी कहीं बाहर चली गई। उसके जाने के बाद मेहमानों का तांता बच गया। एक आता था, एक जाता था। दूसरे दिन सुबह तक खैरियत रही। जरी ने नसरन से मेरे मुतल्लक एक लफ्ज भी नहीं कहा था। मेरे साथ नसरन का रवैया बदस्तूर नरमी और अपनायत का था। अलबत्ता जरी कुछ उदास हो गई थी। जब कभी मेरा उसका सामना होता, मैं उसे मानी खेज नजरों से देखता। वो गर्दन झुका लेती। उस दिन शाम की चाय के वक्त नसरन ने एक बार फिर जरी से मोहब्बत भरे लहजे में कहा, बीबी ये तुझे क्या होता जा रहा है? तुझे किस चीज की जरूरत है? क्या रोक है? क्या कोई मुलाजिम तेरा कहा नहीं मानता? मुझे बता, आखिर क्या बात है? मैं तेरे लिए दुनिया भर की खुशियां खरीद लूंगी। जरी ने सहमे लहजे में कहा, नहीं, यहाँ हर चीज मौजूद है, मुझे तो कोई गम नहीं है। अब अपना वो मछली बाजार भूल जा बीबी। तौबा तौबा, तेरे साथ कैसा बुरा सलूक करते थे वो लोग। मैं जब भी ख्याल करती हूँ मेरे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। भूल ही गई हूँ, जरी ने शिकस्ता आवाज में कहा। और ये तू अंदर क्या छुपी बैठी रहती है? कुछ बाहर भी आया जाया कर पगली। इस मकान में सिर्फ एक कमरा थोड़ी है। जी। जरी उसे नजरें नहीं मिला रही थी। तू यहाँ खड़ा खड़ा मुंह क्यों तकता रहता है? अचानक नस्तरन में मत वजह होगी। कुछ बीबी का भी ख्याल रखा कर, इसकी खिदमत किया कर। मैं तो बहुत कहता हूँ बेगम साहब, मैंने फिदवियाना अंदाज में कहा, मगर जरी बीबी के तो कमरे में बंद पड़े रहने की आदत है। नहीं नहीं, बस बहुत गम हो चुका। नस्तरन ने फैसला कुन लहजे में कहा, आज से कमरा बंद। शाम को मेरे दो मुंह बोले भाई आ रहे हैं। उनके मुझ पर बड़े एहसानात है, उनसे कोई पता नहीं है। आज शाम उनके साथ बायोस्कोप चलेंगे। जरी तुम अपने सबसे अच्छे कपड़े पहन लेना। समझी मैं क्या कह रही हूँ? जी। जरी ने सर को हफीफ सी जुम्बश दी। मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, आज आप हो आइए। मुझे मर्दों के साथ जाते हुए शर्म आती है। जरी ने जुर्रत करके कहा, कौन मर्द? नसरत कुछ तलखी से बोली, बीबी वो अपने भाई हैं, चाहे सगे ना हो मगर क्या अजीजों से कम है? फिर भी मेरे लिए तो अजनबी हैं। जरी ने धीमे लहजे में कहा, अजनबियत तो खत्म करने से खत्म होगी। मैंने तो तुमसे पहले ही कह दिया था मेरी लाडली कि ये कलकत्ता है, फैजाबाद नहीं है, लखनऊ नहीं है। यहाँ तुम वहां की बातें करने लगी तो बस काम हो गया। अरे नन्नी भी मेरी जान, जब मैं तुम्हारी उम्र की थी उस वक्त मेरा भी यही हाल था। अब उम्र गुजरने के बाद पता चला कि सारा वक्त कितने ढकोसलों, कितने ढूंगों में गुजर गया। जरी का ये बदला हुआ अंदाज नसरत के लिए ताजियाना साबित हुआ। उसने इतनी बातें की, ऐसी नरमी, गर्मी, तलखी और शफकत से बातें की कि जरी के पास खामोश रहने के सिवा कोई चारा ना रहा। फिर उस दिन नसरन गैर मुतवक्का तौर पर कहीं बाहर गई। मैं इसी मौके की ताक में था, इसलिए छपट कर मैं जरी के पास पहुंच गया। वो सिसक सिसक कर रो रही थी। रोने से कुछ नहीं होगा जरी। मैंने ये परवाह नहीं की कि मैं उसे किस लहजे में मुखातिब कर रहा हूँ। अब तुमने ज्यादा ना सही कुछ ना कुछ अंदाजा जरूर कर लिया होगा। मैं इस वक्त ये कहने आया हूँ कि तुम इन मर्दों के सामने चली जाना जिन्हें बेगम साहब ने अपने मुंह बोले भाई बताया है। तुम जरूर जाओ, ताकि तुम्हें मेरे इंकशाफ पर मुकम्मल यकीन हो जाए। घबराने की कोई बात नहीं है, मैं यही मौजूद हूँ। और हाँ, यकीनन तुम मुझ पर भी शुबा कर सकती हो, क्योंकि मेरी उम्र, मेरा हुलिया और मेरे कपड़े मेरी बातों की नफी करते हैं। मगर यकीन करो, तुम जिस तरह खुद पर एतबार कर सकती हो इस तरह मुझ पर भी कर सकती हो। बाकी मामला अपने खुदा पर छोड़ देना, समझी? तुमने बेगम साहब से मेरा जिक्र ना करके मुझ पर और खुद पर एहसान किया है। मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हारे एतमाद पर पूरा उतरूं। अब तुम्हें क्या बताऊं कि मैं वो नहीं हूं जो नजर आता हूं। बस अपना ख्याल रखो। मैं यही कहने आया था। मेरी आवाज भराने लगी थी। जरी ने लड़ती हुई पलके उठाकर मुझे देखा, फिर दोनों हाथों से चेहरा ढांप के रोने लगी। रोना बिल्कुल बंद। मैंने उसके करीब होकर कहा, रोने से काम और बिगड़ जाएगा। तुम्हें तो ये तासुर देना चाहिए कि तुम इस माहौल में बहुत ताजगी महसूस कर रही हो। मैं उन मर्दों के सामने नहीं जाऊंगी, वो रकत से बोली। आज के बाद मत जाना। मैं चाहता हूँ तुम सब कुछ अपनी आंखों से देख लो। मैं करीब ही कहीं मौजूद रहूंगा। अब मैं चलता हूँ।
بیگم صاحب نے سارے نوکروں کو چکنا رکھا ہوگا، اپنے رویے سے کسی قسم کا اظہار مت کرنا۔ میں اس کے کمرے سے نکل آیا۔ نصرت خانم کا کوئی بھی وفادار ملازم اسے میرے بارے میں مشکوک کر سکتا تھا۔ ویسے ابھی تک تو بات ٹھیک چل رہی تھی۔ چائے کے بعد نصرت کا اچانک گھر سے باہر جانا کسی خطرے کی علامت ضرور تھا۔ اس کا زندگی میں بے شمار لڑکیوں سے واسطہ پڑ چکا تھا، وہ لڑکیوں کے مختلف مزاجوں سے خوب آشنا ہوگی۔ آج اس نے زری کے لہجے کی ترشی محسوس کر لی ہوگی۔ نصرت کوئی ایک گھنٹے کے بعد واپس آ گئی۔ وہ کچھ جھجھلائی ہوئی تھی۔ آج اس نے مجھ پر بھی ملائمت کی وہ نظر نہیں ڈالی جو اب تک ڈالتی رہی تھی۔ پھر جب اندھیرا ذرا گہرا ہوا تو گیٹ پر بیٹھے ہوئے بوڑھے جاٹ ملازم نے اسے اس کے دونوں بھائیوں کے آنے کی اطلاع دی۔ وہ ان کے استقبال کے لیے دوڑتی ہوئی دروازے تک پہنچی۔ ڈرائنگ روم کی تمام بتیاں روشن کر دی گئیں۔ باورچی کو پہلے ہی حکم دے دیا گیا تھا کہ کچھ شرینی کا بندوبست کر لے۔ میں بھی اس کی دلجوئی کی خاطر باورچی خانے میں مصروف تھا، مگر ڈرائنگ روم میں جانے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ وہاں کچھ دیر کے بعد جانا ہی مناسب تھا۔ باورچی نے چائے تیار کر لی تو اس کی بجائے میں خود چائے کی ٹرے لے کر ڈرائنگ روم میں پہنچ گیا۔ نصرت سامنے بیٹھی تھی۔ اس کے دونوں بھائیوں کی پشتیں میری جانب تھی۔ نصرت کی رازدارانہ نگاہ پر ان کی آوازیں ایک دم ماند پڑ گئیں۔ دونوں نے پلٹ کر مجھے دیکھا۔ ٹرے میرے ہاتھ سے گرتے گرتے رہ گئی اور پیالیوں میں ایک چھناکا ہوا۔ نصرت ہنس کر بولی، نیا ہے، ہر وقت ہوا میں اڑتا رہتا ہے۔ میرے ہاتھ لرزنے لگے تھے۔ پورے 7 سال کے بعد اس شخص کو دوبارہ دیکھ رہا تھا۔ یہ وہی بدماش تھا جس نے ایک رات سینما میں نصرت سے کورا کے فروخت کے سلسلے میں بھاؤ تاؤ کیا۔ کریم گل نے جیل میں قسمیں کھا کھا کر کہا تھا کہ اس کے گنڈوں نے ہمارے ہوٹل سے فرار ہونے کے بعد صرف اس وقت تک ہمارا تعاقب کیا تھا جب تک ہماری ٹیکسی نظر آتی رہی۔ اس کے بعد کیا ہوا اسے کچھ خبر نہیں تھی۔ مٹھل کے آدمیوں نے صحیح بات اگلوانے کے لیے کریم گل کی چمڑی ادھیڑ ڈالی تھی، مگر اس کے سوا کچھ معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ یہ کام کریم گل کا نہیں، کسی اور کا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ یہ کام اس شخص کے سوا کسی کا نہیں ہو سکتا جو اس وقت یہاں موجود ہے۔ اس رات سینما میں اس نے اور اس کے ساتھ والی عورت سچی بھی نے جن ہوسناک نظروں سے کورا کی پذیرائی کی تھی وہ زندگی بھر میں فراموش نہیں کر سکتا تھا۔ ان کے تیوروں سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ کورا کو نصرت سے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتے۔ یہ بھی ممکن تھا کہ اسے میرے اور کورا کے ٹھکانے کا پتہ چل گیا ہو، یا اس نے مجھے اور کورا کو مولوی صاحب کے ساتھ کہیں بازار وغیرہ میں دے کر ہمارا تعاقب کیا ہو۔ میں اندر سے پھک رہا تھا، اس لیے مجھے میز تک پہنچنے میں بڑی دشواری ہوئی۔ میرے پیر من بھر کے ہو گئے تھے۔ دل کی حرکت اچانک بند سی ہو کر تیز ہو گئی تھی۔ پھر بھی میں نے خود کو سرزنش کی اور قابو میں رہتے ہوئے ان دونوں کو سلام کیا اور میری جھجک پر ہنسنے لگے۔ دونوں تنومند تھے۔ میرے مطلوب شخص کا رنگ روپ خاصا بدل گیا تھا۔ سر کے بال اور اڑ گئے تھے، ہاتھ میں کڑا بھی نہیں تھا۔ وہ لباس معقول پہنے ہوئے تھا، کیوں نہ پہنتا؟ ایسے نامعقول لوگوں کو معقول لباسوں کی کیا کمی؟ اس کی چھوٹی چھوٹی مونچھیں اس کے ہونٹوں پر تلوار کے مانند کھینچی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بہت تیز چمک تھی۔ دوسرا شخص سفید شیروانی میں ملبوس تھا اور تن و توش کے اعتبار سے چوڑے جسم کا تھا۔ اس کے چہرے کا رنگ سرمئی تھا۔ انگریزی بال نفیس تراش سے آراستہ کیے گئے تھے۔ وہ اگر خود کوئی نواب نہیں تو کسی نواب کا مصاحب ضرور معلوم ہوتا تھا۔ نصرت کو اپنے گاہکوں کی قسموں کا خوب اندازہ ہوگا کہ کون سی لڑکی کے لیے کس قسم کے گاہک سے رابطہ قائم کرنا چاہیے۔ خانم، ہماری بے چینی کب دور ہوگی؟ نوابزادے نے کہا۔ گھبرائیے نہیں مرزا صاحب، خانم کی بجائے وہ بدماش بولا۔ پردہ اٹھنے کی منتظر ہے نگاہ۔ ہمیں یقین ہے چاند میاں کہ تم اس بار بھی ہمیں تباہ کرواؤ گے۔ نواب ہنس کر بولا۔ کم سے کم مجھے اس بدماش کا نام معلوم ہو گیا تھا۔ میں وہاں زیادہ دیر ٹھہرنے کی غرض سے خود چائے بنانے لگا۔ نواب نے بجا مداخلت کی۔ بھئی خانم، ہم تو آپ کے ہاتھ کی چائے پئیں گے، ذرا دیکھیے تو صحیح۔ خانم نے ایک ادا سے کہا، فقیرہ کیسی عمدہ چائے بناتا ہے۔ میں اندر جا رہی ہوں، ذرا سنبھل کر بیٹھیے اور سینے پر بائیں جانب ہاتھ رکھ لیجئے۔ ہے نواب اپنے زانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا۔ او خانم، آپ بھی کچھ کم نہیں ہے، آپ کا ہم سے بڑا قدردان کون ہوگا؟ چلیے جانے بھی دیجئے۔ اب بخار چلی گئی تو آپ کے چوچلے شروع ہو گئے، خانم نے اٹھتے ہوئے کہا۔ پھر کچھ سوچ کے بیٹھ گئی۔ اس نے مجھے حکم دیا، جاؤ ذرا بانو سے کہو گے اندر کیا چھپی بیٹھی ہیں، باہر آئیں، میرے محسن بھائی آئے ہیں۔ خانم نے میرے ہاتھ سے پیالی چھین لی۔ میں دروازے سے باہر جا کر آگے بڑھنے کے لیے وہیں ٹھہرا رہا۔ اندر چاند میاں کہہ رہا تھا، خانم، چھوکریوں کے انتہا میں تو دور دور تک تمہارا کوئی ثانی نہیں ہے۔ یہ چھوکروں پر تمہاری نظر کب سے پڑنے لگی؟ چھاڑ کے لائی ہو، خیال رکھنا اس کے چہرے سے یہ جھاڑ جھنکار مت ہٹوانا، چھوکریاں باہر جانے سے انکار کر دیں گی۔ چلو ہٹو، کچھ مرزا صاحب کا بھی خیال کرو۔ خانم کی آواز آئی، تمہاری یہ عادت کبھی نہیں جائے گی، موقع بے موقع زبان خرچ کرتے رہتے ہو۔ بس اب وہ آنے ہی والی ہے، ذرا احتیاط سے بیٹھو اور خبردار اس کے سامنے کوئی اول فول بات مت کرنا۔ میں نے زری کے کمرے میں جا کر اسے خانم کا حکم سنایا۔ زری نہایت بہترین لباس پہنے ہوئی تھی۔ شاید نصرت نے اس کی آرائش و زیبائش میں خاص طور پر دلچسپی لی تھی۔ وہ ایک دلہن کی طرح سجی ہوئی تھی۔ وہی غرارہ تھا، تنگ چمپر، سر پر دوپٹہ تھا، دو چوٹیوں میں سے ایک آگے کی طرف پڑی ہوئی تھی۔ میں مبہوت رہ گیا۔ میں نہیں جاؤں گی، اس نے منہ پھیر کر کہا۔ چلی جاؤ زری، چلی جاؤ، میری مانو اس وقت یہی مناسب ہے۔ میں تمہیں کوئی غلط مشورہ نہیں دوں گا۔ کبھی کبھی آدمی کو خلا سے سمجھوتا کرنا ہی پڑتا ہے۔ یہ سمجھ لینا کہ ایک برا خواب دیکھا تھا جو کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ میں نے اسے سمجھایا، ایک طرف تو تم منع کرتے ہو
दूसरी तरफ मुझे वहां भेजने के लिए भी मुस्तर हो। वो इस तरह से बोली, मेरा जी वहां जाने को नहीं चाहता। जी तो मेरा भी नहीं चाहता, मगर मजबूरी है जरी, मैंने नरमी से कहा। पहले ये बताओ कि तुम कौन हो? उसने एक गैर मुतल्लक सवाल किया। मैं कोई भी हूँ, लेकिन हूँ तुम्हारा गमख्वार। खुदारा इस वक्त मेरे बारे में ना सोचो, तुम्हें पहुंचने में देर होगी तो बेगम साहब खुद अंदर आ जाएंगी। वो बहुत मुश्किल से आमादा हुई। मैं उसे साथ लेकर चला। उसका लिबास खुशबुओं से महक रहा था। दरवाजे पर आहट सुनकर नसरन लपकी उसे शाने से पकड़कर इस तरह आगे ले चली जैसे दुल्हनें ले जाई जाती हैं। नवाब मिर्जा और चांद मियां के दीदे फट गए। वो चंद लम्हों के लिए साकत हो गए। चांद मियां की पुतलियां उसकी आंखों में पारे की तरह हरकत करने लगी। उसने मिर्जा का हाथ पकड़कर कोई सरगोशी की। तब कहीं मिर्जा होश में आया। मैंने इन दोनों से तुम्हारा गायबाना तारफ करा दिया है, नसरन ने चहक के जरी से कहा। इन्हें तस्लीमात करो। आदाब। जरी का सीधा हाथ उठते हुए कपकपा गया। तस्लीमात तस्लीमात। मिर्जा की जुबान लड़खड़ाने लगी। हमने जब से आपका तस्करा सुना है, आपको देखने के लिए तबीयत बेकरार थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, गोया खानम ने आपकी तारीफ में मुखल से काम लिया था। जरी ने कोई तासुर जाहिर नहीं किया। नसरन इश्तियाक से इन दोनों के चेहरों का जायजा ले रही थी। उनके चेहरों पर बस हैरत छाई हुई थी। जरी की पलकें झुकी हुई थी। इसने शायद इन दोनों के चेहरे तक नहीं देखे होंगे। खानम बाजी, आपने शायद इन्हें बताया नहीं कि आपसे हमारा क्या रिश्ता है? चांद मियां ने जुबान खोली। ये तो हमसे अच्छी खासी अजनबियत बरत रही हैं। मैंने बता दिया है, लेकिन ये तो फितरी शर्म है। अब तुम ठहरे कलकत्ते के आदमी, इस गुड़िया को तो अभी यहाँ की आबो हवा से मानूस होने में वक्त लगेगा। बखुदा हमें मालूम नहीं था यहाँ ऐसी सूरत हाल से दुचार होना पड़ेगा। हम जरीबानों के लिए कुछ लाए भी तो नहीं। नवाब मिर्जा ने बेकरारी से कहा। खाली हाथ चले आए। इसने शेरवानी का बटन खोल के अंदरूनी जेब से नोटों की एक गड्डी निकाल ली। खानम, आप हमारी तरफ से ये 5,000 रुपए रखिए और जरी के लिए उनकी पसंद के मुताबिक एक बहुत उम्दा सा तोहफा खरीदिए। अरे नहीं मिर्जा भाई, जरी भी यही है और आप भी यही हैं। दसियों मौके आएंगे, नसरन ने गड्डी वापस करते हुए कहा। भला आप कौन होती हैं दरमियान में दखल देने वाली? ये हमारा और जरीबानों का मामला है। मिर्जा को अपनी जगह करार नहीं था। अच्छा तो देखिए, जरी से पूछ लीजिए। क्यों जरी? नसरन ने जरी की तरफ देखा। उसकी आंखों से खुशी फूटी पड़ रही थी। जरी ने पहली मर्तबा चेहरा ऊपर किया। मैं सामने खड़ा था। एक लम्हे के लिए उसकी नजर मेरी तरफ उठी। मैंने इशारे से उसे तहम्मुल की तलकीन की। इसी वक्त नसरन को जैसे पहली बार मेरी वहां मौजूदगी का एहसास हुआ। उसने मेरे डांट के कमरे से निकल जाने का हुक्म दिया। मैं बाहर आ गया, लेकिन चाय, मीठी और नमकीन नेमतों की प्लेटें सजाने के बहाने बार बार अंदर आता जाता रहा। जरी खामोश बैठी थी। वो तीनों बात बात पर खिले जा रहे थे। नसरन कह रही थी, आज हमारा ख्याल आप लोगों के साथ सैर को जाने का था। चश्मे मारोशन, दिले माशात, मोटर हाजिर है। मिर्जा उचक कर बोला, लेकिन जरी की तबीयत कुछ ठीक नहीं है। फिर सही, तबीयत ठीक नहीं है तो फिर इन्हें जरूर जाना चाहिए। तबीयत भी बहल जाएगी। हम इन्हें दरिया के किनारे ले चलेंगे। रात का खाना वहां लाड में खाएंगे। क्यों जरी, आपका क्या कहना है? नवाब मिर्जा बिला वास्ता उससे मुखातिब हुआ। जरी के बदन में निराशा सा पैदा हो गया। उसकी बजाय नसरन ने जवाब दिया, आज नहीं, पहले आपसे जरी का हिजाब तो टूट जाए। तो गोया हमें यहाँ रोजाना हाजिरी देना होगी। आपका घर है, जब चाहें तशरीफ लाइए। खासी देर तक यही बातें होती रही। वो रात को 9 बजे वहां से टले। नसरन ने जरी को उनके जाने से पहले उसके कमरे में भेज दिया था। मैं शिशोपंज में मुब्तला था कि चांद मियां आके चला भी गया और मैं देखता का देखता रह गया। मैं एक वक्त में या तो नसरन की फिक्र कर सकता था या चांद मियां की। मैंने सोचा कि खैर, जहाँ 7 साल गुजर गए वहां चंद रोज और सही, कम से कम ये तो मालूम हो गया कि वो बदमाश कलकत्ते में मौजूद है और उस रूसिया का नाम चांद मियां है। मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि काश उसे कोरा का पता मालूम ना हो। काश वो इनकार कर दे कि उसके गुंडे कोरा को हासिल करने में नाकाम हो गए थे। जरी ने रात का खाना खाने से इनकार कर दिया था। मैं एक बार अंदर गया तो वो तकिए में मुंह छुपाए पड़ी थी। नसरन उसकी कमर से हिलाते हुए समझा बुझा रही थी। मैंने भी उस रात कुछ नहीं खाया। वैसे भी महज जिंदगी बरकरार रखने के लिए चंद लुकमों से सुबह शाम पेट का जहन्नम भर लेता था। अब मुझे एक और फिक्र खाई जा रही थी। मुझे मालूम था कि चांद मियां और नवाब मिर्जा की बातें सुनने के बाद जरी का क्या हाल होगा। कोई इसका दिल पकड़े लेता होगा। मैं अपनी कोठरी के फर्श पर बैठा आने वाले लम्हों के हाके बना रहा था। अब जरी को यह बताना आसान था कि नसरन उसके लिए क्या सोच रही है, लेकिन इससे आगे खुद मुझे रास्ते गुम नजर आते थे। कोई घर नहीं था, कोई साया नहीं था। वही कलकत्ता था, वही सड़कें, वही वीरानी, दहशत थी, लेकिन कोई चारा भी नहीं था। अभी मुझे अपने जहन के जाले साफ करने की कोशिश करते हुए देर नहीं हुई थी कि मुलाजिम ने इतला दी कि बेगम साहबा तलब कर रही। लौट के बंगले में पहुंचा। जरी का कमरा बंद था। बराबर के कमरे में रोशनी हो रही थी। अंदर से नसरन की आवाज आई, इधर आजा। मैं कशमकश के आलम में अंदर पहुंचा। नसरन बिस्तर पर तनहा पड़ी हुई थी। उसे होश ही नहीं था कि साड़ी का पल्लू किधर गिरा हुआ है और बदन का कौन सा हिस्सा उरियां है। दरवाजा भीड़ ले, उसने मुझे दूसरा हुक्म दिया। आज मुझे फिर वही दर्द हो रहा है। वो करवट बदलते हुए बोली, देखती हूँ तेरे हाथों में कितना दम है और तूने बनारस वाले सेठ के यहाँ क्या खाया पिया है। मेरे जिस्म के हर मसाम से पसीना उबलने लगा और कानों में साए साए होने लगी। जी, मैंने अटक अटक कर कहा, आज तो खुद मेरे हाथों में दर्द है। आज ही तेरे हाथों में दर्द होना रह गया था कमबख्त।
میں انکار سننے کی عادی نہیں ہوں. چلا ہاتھ چلائے گا تو تیرے ہاتھ بھی دب جائیں گے. جی بہت درد ہے، میں نے گھبرا کر کہا. اس نے مجھے گھور کر دیکھا، پھر اس کے لبوں پر ایک پراسرار مسکراہٹ کھیلنے لگی. تیرا درد میں دور کرتی ہوں. آپ؟ میری آواز میں لرزش تھی. وہاں کھڑا کھڑا کیا لرز رہا ہے؟ جا دفع ہو جاؤ، اسی کو میرے گھر سے نکل جا. جا جا دور ہو مردار کہیں کا. وہ درشتی سے بولی. میں نظریں جھکائے وہیں کھڑا رہا. اس نے چیخ کر کہا، جاتا ہے یا بلاؤں دربان کو، اس سے کہوں کہ اس کلموہے کو گھر سے نکال دے، یہ تو نہرے کرتا ہے. میں کہیں نہیں جاؤں گا، آپ ہی کے پاس رہوں گا. میں نے تل ملا کر کہا. آپ دھکے دے کر نکال دیں گے تو دوبارہ واپس آ جاؤں گا. بکتا ہے، وہ ناگواری سے بولی. اس سے بعید نہیں تھا کہ مجھے اسی کو نکال باہر کرتی. میں آہستہ آہستہ اس کی مسائل کی طرف بڑھنے لگا. پھر میں نے پائنٹی بیٹھ کر اس کے پیر پکڑ لیے. اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور کراہنے لگی. میرے ہاتھ تیز تیز حرکت کر رہے تھے. نصرن نے آنکھیں بند کیے کہا، روشنی آنکھوں میں کھب رہی ہے، اٹھ کے بڑا بلب بجھا دے. میں اس کے حکم کی تعمیل کی. ارے تیرے ہاتھ تو خشک ہونے میں نہیں آتے. اٹھ کر بیٹھ کے میرے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے بولی، کہاں درد ہو رہا ہے تیرے؟ سارے ہاتھوں میں. یہ لفظ بمشکل تمام میرے منہ سے نکلے. اس نے میرے ہاتھ دبانا شروع کر دی اور ایک بھرپور انگڑائی لی. زور پڑنے کی وجہ سے اس کے بلاؤز کے بٹن ٹوٹنے کی آواز آئی. کمر دوہری ہو گئی ہے. میں نے شرم سے اپنی آنکھیں نیچی کر لی. ایک لمحہ ایک صدی کے مانند گزر رہا تھا. مجھ پر غصے اور خوف کی ملی جلی کیفیت طاری تھی. ایک دل یہ کہتا تھا کہ پیروں کی بجائے اس کی گردن دبا دوں اور درد ہمیشہ کے لیے نکل جائے گا. دوسرا کہتا تھا چند دن اور گزار لے. میں نے اس سے پہلے کسی عورت کی آنکھ میں ایسی چمک نہیں دیکھی تھی. مجھ پر جہاں جہاں اس کی نظر پڑتی تھی وہاں وہاں آگ سی لگنے لگتی تھی. تو جو کچھ کہتا تھا وہ سچ تھا. وہ خواب دیدہ آواز میں بولی. تو میری آزمائش پر پورا اترا. تیری نوکری پکی. اب میں تیرے لیے اچھے اچھے کپڑے بنواؤں گی، جنٹل مین بنا دوں گی تجھے. لیکن دیکھ، آنکھیں مت پھیر لینا. یہ نہ ہو کہ تو مجھے عورت سمجھ کر کہیں دیوانہ ہو جائے. اس نے باتیں کرنے پر کمر باندھ لی تھی اور مجھ پر اپنی نوازشیں نچھاور کری تھی. چند لمحوں کے لیے مجھے کچھ سکون سا ہوا. اب میں یہاں آ گیا ہوں تو کہیں اور کیوں جاؤں گا؟ ایسی اچھی جگہ کہاں ملے گی؟ میں نے اپنے حواس درست کرتے ہوئے کہا. بس سمجھ لے، تو نے میرے تعلقات تو دیکھ ہی لیے. کلکتے کا بڑے سے بڑا آدمی یہاں آتا ہے. تو نے اگر بھاگنے کی کوشش کی تو میں تجھے 7 تہنوں سے بھی نکال لاؤں گی. یہ کہہ کر وہ پھر لیٹ گئی. اس نے مجھے حکم دیا، ذرا میرے بازو تو دبا. میں نے اس بار کسی چوچرا کے بغیر اس کے بے لباس بازو پر ہاتھ چلانے شروع کر دیے. وہ کسمساتی اور آہیں بھرتی رہی. کبھی اس کروٹ ہوتی، کبھی اس کروٹ. اس کا لباس بستر پر بکھر گیا تھا. میں نظریں چراتا رہا. پھر اچانک کسی نے ہولے سے دروازے پر کھٹ کھٹ کی. وہ بے چینی سے اٹھی. اس نے مجھے بستر پر رکنے کا حکم دیا اور کباڑ کا ذرا سا پٹ کھول کر باہر جھانکا. کون؟ چاند میاں. ساتھ میں اور کون ہے؟ ملازم نے جواب دیا، اکیلے ہیں. نصرہ نے منہ بنایا اور ملازم کو ہدایت کی کہ وہ چاند میاں کو ڈرائنگ روم میں بٹھا دے. جا آرام کر، اس نے بے دلی کے ساتھ مجھ سے کہا. میری جان میں جان آئی. میں کمرے سے نکل کر باورچی خانے میں گھس گیا. وہ اپنا لباس درست کر کے ڈرائنگ روم میں چلی گئی. مجھے ان کی یہ گفتگو سننے کا موقع نہیں ملا. پھر باورچی خانے کے دروازے کی آڑ سے میں نے دیکھا وہ چاند میاں کو اپنی خوابگاہ میں لے گئی ہے. گویا معاملہ گمبھیر تھا. اتنی رات گئے چاند میاں کا آنا اور آتے ہی کمرے میں بند ہو جانا بے علت نہیں تھا. میرے ذہن میں ہزاروں اندیشے گردش کرنے لگے. جیسے ہی ان کا کمرہ بند ہوا میں نے باہر جا کر دیکھا. وہاں وہی موٹر کھڑی تھی جس میں شام ڈھلے نواب مرزا اور چاند میاں آئے تھے. لیکن ممکن ہے وہ زری کو لینے آیا ہو. اندھیری رات ہے، ایسے میں اسے ایک گھر سے دوسرے گھر منتقل کرنے میں کیا دشواری ہوگی؟ بات لین دین پر اٹکی ہوئی ہوگی. زری کا حال دیکھ کر خود نصرن بھی جلد از جلد اسے پیچھے چھڑانے کا ارادہ رکھتی ہوگی، اس لیے وہ کم سے کم سودے پر بھی آمادہ ہو جائے گی. نواب مرزا کو کسی کل قرار نہیں آیا ہوگا. اس سے پہلے کوئی اور اہل نظر نصرن کو لالچ دیتا، اس نے پہلی فرصت میں چاند میاں کو نصرن سے گفت و شنید کے لیے بھیج دیا ہے. میں نے رینگتے ہوئے زری کے دروازے پر آہستہ سے دستک دی. مجھے کچھ انتظار کرنا پڑا. پھر اندر سے زری کی ناتواں آواز آئی. میں نے سرگوشی میں اسے اپنا نام بتانے کی کوشش کی لیکن اس تک میری آواز نہیں پہنچ سکی. چنانچہ مجھے دوبارہ باورچی خانے میں جانا پڑا. وہاں میں نے ایک ردی کاغذ پر کوئلے سے اپنا نام لکھا اور وہ کاغذ جھاڑو کے تنکے کے ذریعے دروازے کے نیچے سے اس کے کمرے کے اندر ڈال دیا. زری نے فوراً دروازہ کھول دیا. کمرہ روشن تھا مگر زری کا چہرہ ہلدی کی طرح زرد ہو رہا تھا. اس کی آنکھیں سوج کر سرخ ہو گئی تھی. خدا کے لیے مجھے یہاں سے لے چلو، اس نے چیخنے کی کوشش کی. میں نے ایک دم اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا. میں تو پہلے ہی تمہیں لے چلتا، لیکن تم سے یہ بات کہتا کس طرح؟ اب تو تم نے خود دیکھ لیا. سنو، چاند میاں پھر آیا ہے. جاگتی رہنا اور ہوشیار بھی رہنا. میں یہی کہی رہوں گا. کوئی ایسی ویسی بات ہو تو فوراً مجھے آواز دے لینا. میں اب ایک لمحے بھی یہاں ٹھہرنا نہیں چاہتی، اس نے سسکتے ہوئے کہا. میں خود ایک لمحے بھی تمہیں یہاں دیکھنا نہیں چاہتا، مگر بار سوچ سمجھ کر قدم نکالنا ہو. یہ رات خیریت سے گزر جائے تو یہی بہت ہے. مگر ہم جائیں گے کہاں؟ اس نے پوچھا. میری آنکھیں نم ہو گئی. فورا بھی مجھ سے بار بار یہی سوال کرتی تھی. دنیا بہت بڑی ہے، یہاں سے نکلے تو صحیح، پھر دیکھا جائے گا کہ کہاں جانا ہے. تم بس حوصلہ قائم رکھنا. تم تو مسلسل رو رہی ہو. اور تم جو رو رہے ہو. اس نے میرے آنسو دیکھ لیے تھے. مجھے ایک پرانی بات یاد آ گئی تھی. میں نے آستین سے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، اچھا دروازہ بند کر لو. اس نے کچھ اور کہنا چاہا مگر میں نے نہیں سنا، کیونکہ نصرن اور چاند میاں کسی وقت بھی باہر آ سکتے تھے. میں باورچی خانے کی روشنی گل کر کے
پھر چوکیداری کرنے لگا۔ میں نے احتیاطاً پیاز کاٹنے کا چاقو سنبھال لیا تھا اور لوہے کی سنی ہاتھ میں پکڑ لی تھی۔ کوئی دیر تک کوئی آہٹ نہیں ہوئی۔ میں نے دبے قدموں نصرن کے کمرے کے دروازے پر جا کر کان لگا دیے۔ اندر دھیمے لہجے میں کچھ گفتگو ہو رہی تھی۔ میری سمجھ میں کوئی بات نہیں آئی۔ اب میرا دل بری طرح دھڑکنے لگا تھا۔ میں دعا کر رہا تھا کہ کسی نہ کسی طرح یہ رات گزر جائے، صرف ایک رات کی مہلت اور مل جائے۔ میں چکنا ہو کر بیٹھ گیا، جسم کی تمام طاقت کانوں میں سمٹ آئی۔ پھر چاند میاں بہت دیر بعد نصرت کے ساتھ باہر نکلا۔ وہ دونوں خاموش تھے۔ جب ان کی چاپیں باورچی خانے کے قریب سنائی دی تو میری لوئیں جلنے لگیں۔ چاقو اور سنی پر میرے ہاتھ تڑپنے لگے۔ وہ زری کے کمرے سے آگے گزر گئے تھے۔ میں دم سادے اندر بیٹھا رہا۔ گاڑی چلنے کی آواز آئی اور چند منٹ بعد نصرن نے زری کے دروازے پر ٹھہوکے مارنا شروع کر دی۔ پھر گہری خاموشی چھا گئی۔ نصرن اپنی خوابگاہ میں چلی گئی، دوبارہ واپس نہیں آئی۔ میں ساری رات جاگتا رہا۔ گویا نصرن نے چاند میاں کو نشاد و نامراد واپس کر دیا تھا۔ اسے امید ہوگی کہ کل نواب مرزا دیوانہ ہو کر اپنی پیشکش میں اور اضافہ کر دے گا۔ اسے اس دشت کی سیاہی میں زمانہ گزر گیا تھا۔ مگر میں زری کو کہاں لے جاؤں گا؟ میری جیب میں ایک دمڑی بھی نہیں تھی۔ ایک نوجوان برقع پوش لڑکی کے ساتھ بڑی ہوئی داڑھی اور اول جلول کپڑوں والے ایک نوجوان کو دیکھ کر لوگ کیا کہیں گے؟